अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एक नए अपडेट के साथ अभी एडसेट 2020 जो फेस 1 वेरिफिकेशन वगैरह चल रहा था उसका फेस 1 सीट अलाटमेंट आ चुका है। देखिए आप जिसके कन्वीनर एडसेट उस्मानिया यूनिवर्सिटी जो कंडक्ट करती है TS एडसेट 2020, इसके कन्वीनर है प्रोफेसर पी रमेश बाबू। एक ऑफिशियल प्रेस नोट जो रिलीज़ हुई है इसमें देखिए आप, जो आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा, फर्स्ट फेस सीट अलाटमेंट, यानी अब तक हमने वेब ऑप्शन वगैरह दे दिया था, तो 15 के दिन सीट अलाटमेंट रिलीज़ हो चुका है। इसमें देखिए आप 13,510 नंबर ऑफ कैंडिडेट हु एक्सिस्ट वेब ऑप्शन, यानी इतनी सीट्स 13,510 सीट्स टोटल सीट्स बीएड कोर्सेस में मौजूद है। इसमें अब तक वेब ऑप्शन अटेंड करने वाले 18,870 स्टूडेंट ने वेब ऑप्शन अटेंड किया। इसमें 10,265 स्टूडेंट कैंडिडेट्स एस्पिरेंट TS एडसेट के एस्पिरेंट को सीट अलाट हुई, जो डिफरेंट कॉलेजेस वगैरह में अलाट हो गई है। अब इसके बाद का प्रोसीजर क्या है? इसके बाद का ये प्रोसीजर है कि फ़ी पेमेंट करना है। फ़ी पेमेंट करना पहले, अब इसके बाद जैसे ही अगर आप सपोज़ मान लीजिए अगर आपको किसी पर्टिकुलर कॉलेज में सीट अलाट हो चुकी है फेस 1 के तहत, तो अब आप नेक्स्ट ऑप्शन आपका फ़ी पेमेंट का होगा। उसके बाद आपको डायरेक्ट फ़ी पेमेंट के बाद डाउनलोड अलाटमेंट लेटर, यानी अलाटमेंट जिस कॉलेज में अलाट हुआ वो अलाटमेंट फ़ी पे के बाद अलाटमेंट लेटर लेके आप उस कॉलेज को जाएंगे। उसके साथ साथ आप अपने पूरे ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स के साथ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए स्टूडेंट है डाउनलोड ज्वाइनिंग लेटर, यानी फ़ी पेमेंट करना है। उसके बाद आपको चालान फ्रॉम फ़ी पेमेंट ऑफ ट्यूशन फ़ी हैज़ बी पेड एट द ब्रांच ऑफ यूनियन बैंक और आंध्रा बैंक, यूनियन और या फिर आंध्रा बैंक में आप फ़ी पेमेंट करेंगे। ट्यूशन फ़ी आपको पे करना है और अलाटमेंट लेटर इमीडिएट जैसे आप फ़ी पे करेंगे आपको अलाटमेंट लेटर डाउनलोड हो जाएगा। तो ये अलाटमेंट और आपके बाकी ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स लेके आप फिज़िकल वेरिफिकेशन के लिए जिस कॉलेज में अलाट हुआ वहाँ पहुँचेंगे। वहाँ पर आपका फ़िज़िकल वेरिफिकेशन ही, ऑनलाइन आपने सर्टिफिकेट वेरीफाई करवाया था ना, तो वो दोबारा फिर आपको फिज़िकली यानी रियली आपका सर्टिफिकेट चेक करेंगे वो लोग। तो ये आपको करना है फ़ी पेड चालान एंड ज्वाइनिंग लेटर बिटवीन 18 जनवरी टू 22 जनवरी, यानी आपको 18 से 22 के अंदर फ़ी पे करना है और कॉलेज को ज्वाइन भी कर लेना है। अगर आप 18 से 22 के बीच फ़ी पे करके अलाटमेंट ले लेकर आप रेस्पेक्ट जो कॉलेज अलाट हुआ उस कॉलेज को 22 तक नहीं पहुँचे, तो आपकी वो सीट कैंसिल हो जाएगी और वो सीट फेस 2 के काउंसलिंग वेरिफिकेशन में चले जाएगी। तो इसीलिए आपको बिफोर 22 या लास्ट 22 तक आपको ये काम करना है, यानी 18 से 22 के बीच में करना है। आज 15 है तो आपको अभी 3 दिन का टाइम है, जब तक आपको फ़ी पेमेंट का टैब भी आ जाएगा साइट पर। यही चीज़ है। और क्लासेस 21 से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी आपका एडमिशन आप 19 या 20 तक कंप्लीट कर लेते हैं तो उन स्टूडेंट्स के लिए 21 से ही क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे, यानी आपका कोर्स शुरू हो जाएगा। चलिए अब हम डायरेक्ट वेबसाइट पे देखते हैं कि क्या दिया है। वेबसाइट चेक कर लीजिए एक बार। जैसे ही अब देखिए आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी। अब साइट पे आ जाइए। आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि वेब ऑप्शन यहाँ पे क्लोज़ कर दिया गया है। इसी के बिना पर अब यहाँ पे अब नया लिंक आएगा, फ़ी पेमेंट का लिंक आएगा। अब यहाँ पे देखिए ये नए अपडेट्स यहाँ पे है। कॉलेज लॉगिन, कॉलेज से लॉगिन, कॉलेज वाले कॉलेज लॉगिन करेंगे। फेस 1 सीट अलाटमेंट कैंडिडेट और कॉलेज वाइज अलाटमेंट लिस्ट। तो यहाँ पे आप इंडिविजुअल कैंडिडेट वाइज अलाट कहाँ पर हुआ वो चेक कर सकते, कॉलेज की नेम से भी कर सकते। अगर हम कॉलेज से पहले चेक करके बताएंगे आपको। अब यहाँ पे आने के बाद देखिए
پہلے کالج نیم سلیکٹ کرنا ہے آپ کو. یہاں پہ دیکھیے یہ جیسے ایسے ایرو مارک دے دیا تو سمجھ جائیے کہ یہاں پہ سے آپ کو کالج نیم سرچ کرنا. چلیے میں آپ کو کر کے بتا دوں گی. یہ کھولیے, جیسے ہی آپ کا کالج نیم جو ہے جس سے آپ اپلائی کیے تھے, اس طریقے سے کالج وائز بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. میں نے ایک کالج کا یہاں سلیکٹ کر لیا, کون سا بھی آپ کر سکتے ہیں. تو آپ نے جس کالج کے لیے اپلائی کیا تھا فرسٹ ریسپیکٹ آپ انڈیویجول پہلے اپنا انڈیویجول کینڈیڈیٹ وائز چیک کیجیے, اس کے بعد کالج وائز دیکھ لیجیے کہ آپ کے ساتھ اور کس کو الا ہوا. یہاں پہ فاطمہ کالج آف ایجوکیشن میں نے ایک سلیکٹ کیا ہے سرچ. تو اس طریقے سے دیکھیے فاطمہ کالج آف ایجوکیشن میں دیکھیے مختلف, پہلے تو یہ آپ کا ہال ٹکٹ نمبر ہے, رینک ہے, نیم ہے, کیٹیگری ہے, فیمیل ہے, او یو اور ریگولر اوپن او یو فیمیل, یعنی ان کا فیس 1 میں الاٹ ہو چکا ہے کیٹیگری. یہ اس طریقے سے آپ یہ کالج میں 20 سیٹس الاٹ ہوئے ہیں. یعنی میتھڈ وائز شاید الگ دیا ہوگا. پہلے آپ اسٹوڈنٹ وائز چیک کر لیجئے اپنے سیلف. اس کو چیک کرنے کے لیے یہاں پہ دیکھیے فیس 1 سیٹ الاٹمنٹ کینڈیڈیٹ لاگ ان, یعنی آپ کا اپنے لاگ ان سے یہاں پہ آپ کیا کریں گے, اپنا ہال ٹکٹ نمبر ٹائپ کریں گے, اپنا رینک ٹائپ کریں گے, اس کے بعد لاگ ان کرنا ہوگا. لاگ ان کرنے کے بعد آپ کو پاسورڈ وغیرہ پوچھے گا, وہ دے دیجیے. دینے کے بعد آپ کا جس کالج میں الاٹ ہوا وہ آپ کے ڈیٹیلس دے دے گا. تو اس طریقے سے آپ کون سے کالج میں الاٹ ہوا وہ چیک کر لیجیے, کیونکہ ویب آپشن میں آپ نے کئی کالجز دیے ہوں گے, تو اسی لیے آپ کو پہلے فیس 1 الاٹمنٹ کینڈیڈیٹ لاگ ان اس سے چیک کیجیے. اس کے بعد آپ کے کالج میں جس کا بھی الاٹ ہوا اس کا بھی آپ اس لسٹ سے دیکھ لے سکتے ہیں. تو اس طریقے سے اس کے بعد ابھی تو فی پیمنٹ کا کچھ بھی ٹیب نہیں بنا ہے یہاں پر, جو بھی ہے انشاءاللہ یہاں پر آ جائے گا تب میں آپ کو اپڈیٹ دے دوں گی. تو آپ کو جو ڈیٹس بتائی گئی ہے اس پہ غور کیجیے گا اور اپنا پروسیجر کمپلیٹ کیجیے. وش یو آل دا بیسٹ. فار اینی پرابلم یو کال ٹیکنیکل سپورٹ ٹیم فار یور ہیلپ اینڈ سالو پرابلم ان ورکنگ ٹائم 10:30 AM to 5 PM only. If any queries you can comment on comment section. تھینک یو, وش یو آل دا بیسٹ. اور جانے سے پہلے میں نے ایک نیوز آپ کو دیتی چلوں کہ جیسے میں نے دیکھیے جیسے ہی اپڈیٹس آ گئے سب سے پہلے میں نے ٹیلی گرام پہ اپلوڈ کر دیا ہے. اور ایک اپڈیٹ ہے, جو بھی مائنورٹی کالج, یعنی ایسے بعض بی ایڈ کالجز ہیں جو مائنورٹی کے کوٹے کے تحت, یعنی مائنورٹی میں وہ چلتے ہیں مائنورٹی کی طرف سے, یعنی وہ کالج اس سیشن میں آئے گا. یہ ابھی جو ہم فیس 1 کمپلیٹ کریں ہیں وہ جرنل میں آئیں گے. تو مائنورٹی کوٹے میں جتنے کالجز آئیں گے اس کے لیے فیس 1 ایڈمیشن نوٹیفیکیشن آ چکی ہے. آپ کو اگر اس سے ڈیٹیلس چاہیے تو آپ یہ ویب سائٹ پہ جو دی گئی ہے, یہ ویب سائٹ پہ جا کے آپ ڈیٹیلس معلوم کر سکتے ہیں. پھر آپ کو اینی کوائریز آپ کمنٹ سیشن میں کمنٹ کیجیے, اس سے تحت پہ انشاءاللہ ایک ویڈیو میں بنا دوں گی. تو یہ مائنورٹیز کے جو بھی کالجز رہیں گے ان کا آئے گا. یعنی آپ کوئی سپوز مان لیجیے ابھی آپ نے جن کالج کے لیے اپلائی کیا اس میں آپ کے نیئرسٹ کالج آپ نے ایک سوچ کر رکھا تھا. سمجھیے اف سپوز آپ کا ایک کالج ہے آپ کے نظر میں قریبی, دکن کالج سمجھ لیجیے. وہ کالج کا نام اب پریزنٹ جو کاؤنسلنگ ہو گئی ہے اس میں نہیں ملا, تو یعنی وہ اس میں وہ کالج نہیں بتا رہا, تو شاید وہ مائنورٹی کوٹے میں انڈر کیٹیگری میں ہو سکتا ہے. تو کالج یہاں پہ جا کے چیک کیجیے, اگر وہ کالج یہاں ملتا ہے تو آپ کو یہ پروسیجر فالو کر کے یہاں سے اپلائی کرنا پڑے گا, یعنی پھر مائنورٹی کاؤنسلنگ آپ کو اٹینڈ کرنی پڑے گی. یعنی اور خاص کر اردو میتھڈ جو بھی سلیکٹ کرتے ہیں یا پھر اردو میڈیم سے جو بھی اپلائی کیا ہے تو ان کے تقریباً کالجز اسی کاؤنسلنگ کے تحت فل اپ ہوتے ہیں, یعنی اسی انڈر میں آتا ہے وہ. تو وہ ویسے اسٹوڈنٹ اس پہ فوکس کیجیے. دیکھیے آپ کو اگر جنرل کاؤنسلنگ میں نہیں ملتا ہے تو یہ بھی آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. یہ کالجز کے بھی لسٹ الگ سے دی جائے گی, سیم پروسیجر ہوگا لیکن پروسیجر تو وہی ہوگا, کالج لسٹ بدل جائے گی, کالج وغیرہ نیم بدل جائیں گے. تو if any queries you can comment on comment section. thank you, wish you all the best for your next. اور میرا وسیم زین لرننگ اکیڈمی چینل ٹیلی گرام پہ آپ جڑ کر پوری اپڈیٹ حاصل کر سکتے ہیں, جیسے میں نے وقتاً یہاں پہ ہر چیز کی اپڈیٹ دیتی رہی ہے. تھینک یو.